इस जिसको मौलाए कायनात ने हाथ दिए हैं, हाथ सलामत हैं, एक हाथ को उठाकर नारे तकबीर, नारे तकबीर, दोनों हाथ उठाकर नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी, हैदरी। मंशा यही है सिलसिलाए कीलो काल की, होती रहे सना आका तेरे हुस्नो जमाल की। सुने दी गल बात न मुके, जिक्र कर दिया रात न मुके, सजदे विच आका तैनू वेखां सारी उम्र रकात न मुके। फकीरा ना आए सदा कर चले, सदा खुश रहो दुआ कर चले। نحمده ونصلي على رسوله الكريم الأمين المكين الهنين الرؤوف الرحيم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده ووالده والناس اجمعين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آواز اچیت رہے مرتبہ کلمہ شریف لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آواز ہی تو بھی بلند تے ترے مرتبہ سنے نبی دی ذات تے درود و سلام الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین الصلاۃ والسلام علیک یا شفیع المذنبین نہایت ہی مکرم نہایت محترم ذی حشم و محتشم لائق صدی زوجاہ واجب ہزارہ تکریم و تعظیم و تکریم جملہ علماء ذی قدر و ذی وقار بالخصوص عالم نبیل فاضل جلیل سرمایہ اہل سنت حضرت علامہ مولانا غلام فرید صاحب ازہری خطیب جامع مسجد حاضر شیخ القرا استاد القرا محبوب عاشقان مصطفیٰ جناب حضرت علامہ مولانا قاری محبوب احمد صاحب چشتی عاشق مصطفیٰ جناب حاجی فدا حسین صاحب چک نمبر ایک گلزار بانی جلسہ جناب محمد عمران صاحب حاضرین و ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بعد السلام گزارش یہ ہے جڑے ویلے کوئی بندہ کئی بندے کو سڑویں دے نا وہ بندیاں کو امپریس کرنے واسطے بہن کو جاتے جڑا سا مولوی سڑویں دے پہ ہیں بڑا خطیب ہے جڑا سا نات خان پہ سڑویں دے ہیں کمال دا نات خان ہے اور جڑا سا نقیب پہ سڑنے ہیں ویہاڑی چوندہ پہ بادشاہ نقابت ہے شہنشاہ نقابت ہے
وہ تو گال ہی مل کاری بھی زبردست نقیب بھی ٹھیک ہن تے میرے نال اگر تو کہیں آکھے ہوئے پیر بڑا خطیب ہے میں تو ہاں تلوا پتر جوار دا نہ کہیں کام دا تے نہ کار دا تے جتنے بندے تساں بیٹھے ہوئے میں سید تہاڈے پیراں دی جُتی دے تلے دے برابر ہی کہنی تے دعا ودا پیندا خاتمہ ایمان تے تھی پوے جناب محمد نوید صاحب دی کوشش محمد عمران دی چاہت مولا غلام فرید صاحب ازہری صاحب دی دے پیار اور میرے استاد علامہ ارشاد ازہری صاحب دا سوٹا یہ سارے چیزاں رل تے تواری وستی آون دا سبب بنیا استاد حکم دتا جو لازمی حاضری پیش کرنی ہے میں امید کرنا کہ آپ سویرے فون کرتے آخ دسو کہ آیا ہا تقریر دا میں گڈا نہیں آندا تلنگ بھیرمی دادرا انہ چیزاں تو میں بالکل ویسے ہی نہ آشنا نہ بلدا جتنی دیر گال ہی کرے سوں اللہ دا قرآن ہی پڑھ سوں تے نبی سیں دا فرمان ہی پڑھ سوں تے مستند روایات ہی جناب دی خدمت وچ پیش کرے سان تقریر کرن تو پہلے ہوں میں تو دسنا چاہ تواڈی مسجد وچ میں دوجی دفعہ آیا تے تقریر کرن میں پہلی دفعہ آیا میں مسجد تواڈی ڈٹھی ہوئی میں ایتھے آیا بھی ہاں میں ایتھے ایک بوتل بھی پی گیا امی جنن علامہ محمد اقبال ازہری صاحب ایتھے آندے ہوندے ہن تقریباً میں ایتھے آیا ہاں میں مسجد میں کون میں آیا تے یاد آ گیا میرے وچ کچھ عادتیں ہیں میرے کو نہیں پتا وستی شور کوٹ والے کیہو جی آواز پسند کریں دے وے تو کو نہیں پتا پیر کیہو جی آواز کریں دے ہن دو منٹیں تو تہاڈا سارا تعارف نہیں تھیندا تہاڈا تعارف تو تھی نہیں سکدا اپنا میں تعارف کرا لینا ایک تو میری عادت یہ کہنی میں یہ کہنی یاد رہا بھی اچھی آکھو سبحان اللہ یہ نقیب دا کام ہے تو جگہ ہونا میں کو اے عادت ہے کہنا بار بار آکھا بھی ہوں آکھو سبحان اللہ ہوں ٹوپیاں لہا سٹو تے آکھو سبحان اللہ تے ہوں بنائنا پاڑ تے آکھو سبحان اللہ نہیں یہ میری عادت کہنی میرے بابا سی فرمیدان بھی مانگ پین تے کھادا تا کیا کھادا دل تے سٹ لگے تے بندہ خود بخود آکھے سبحان اللہ پن پن تے سبحان اللہ منگن دی ضرورت نہیں ہے اگر دل ٹھرے تا آکھے چا سبحان اللہ تے نہ ٹھرے تے کوئی ضرورت کہ نہیں ویسے بھی سید منگ تے کھاندا چنگا نہیں لگدا سید در در جاندا چنگا نہیں لگدا جڑا بھی خشک ہو جاوے دریا ناصر شاہ پر نہر نو ترلے پاندا چنگا نہیں لگدا سید ہووے سخی نہ ہووے اے میں نہیں مندا سید ہووے سخی نہ ہووے اے میں نہیں مندا اور سید ہووے ولی نہ ہووے اے میں نہیں مندا چڑھ کے نیزے قرآن پڑھتے حسین دسیا اے علی دا بچڑا علی نہ ہووے اے میں نہیں مندا لہذا سبحان اللہ کو تواری چھوٹی دوجے کچھ لوگ اگو اگو باندھن تے گوڈیاں چ سر نال باندھن فرنٹ سیٹ تے میں کہو تا کیوں نہیں ویندے دے کہ مولوی سڑوایا جو حصے اتا دیکھو تا 10 روپے متھے مارنے پوسن پیسے نہ دیوے اگر تہاڈے کول کہ نہیں تے او خسریاں واسطے ٹھیک ہے کاری محبوب کو دیون دی ضرورت نہیں ہے تساں میں تو دیکھو میں قران وچیندا نہیں ودا اگر ویچا ہا تا عمران نال کوئی مک مکا کر رہا 8-10 ہزار 15 ہزار پوچھو تا قسم چوا تے 40 سال تھی گئے نہ کرایہ منگے نہ نظرانہ منگے میرے بابا سی فرمینے ان پتر بندیاں کلو منگ سیں تا وال بندے کلو منگ سیں جے رب کلو منگ سیں اللہ تک بندیاں دا محتاج کہنا کرے سی منگن دے آپ پیاکے نہ سبحان اللہ ای بولے نہ وال چاہ سنے لہذا یہ بھی فکر نہ کرائے کہ ہووے ویل دا 20 روپے تے تسا دے دے وے تسا گھن سٹے دے کہیں سے ہوندے ٹماٹر آلو گھنے مہنگائی دا دور ہے تے نہ ہوویں تو کوئی فرق نہیں پوندا اللہ دیندا پے لیکن توجہ دی سپیڈ ذرا زیادہ رکھو اور ساؤنڈ والے دی خدمت دی گزارش ہے کہ آواز اتنی ہووے جڑی بندے کو سمجھ آ وے لالا لالا تھیندی رہے تے بندے دے پلے ککھ نہ پوے تو کوئی فائدہ کوئی نہیں توجہ ہے تریجی میری عادت ہے میں بڑھڑیاں نال بات نہیں کرندا اے
میرے کو بڑی پرانی بیماری ہے. میرے بعض ہوں ینگ جنریشن نوجوان طبقہ سٹوڈنٹ حضرات جڑے ہوٹلوں سے بیٹھے چاہ دا کاپی پینے آدھے مولوی از بیک ورڈ مولوی شرارتی نو نالج ود آؤٹ کالج مولوی کو کیا پتا دین دا مولوی دی حلوے دی لڑائی ہے. اج نوجوان سارے توجہ کرتے سنائے حلوے دی لڑائی ہے یا محمد دے جلوے دی لڑائی ہے. یہ فیصلہ تے تساں میرے جج تے میں تہاڈے کولو فیصلہ کراں. پروگرام دا نام رکھا گیا جشن ولادت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. پر میرے واسطے جڑی مجبوری ہے میرے اتنے فرمائشاں دے کریاں تھی ونجن اجن میں رستے وچ وداں فون دے ایک حکم تھے حاجی صاحب دا او بھی پورا کرنے صاحب دعوت دے کچھ حکم ہیں ازری صاحب دے کچھ حکم ہیں. میں نہ گندا نہ ایویں نہیں بیٹھا تھا میں اشارہ کر کے دسیندا نا کہ میں گھروں ٹریا تے فون تے حکم تھیون لگن فلاں بیان کرنے فلاں بیان کرنے. جبکہ میری عادت ہے کہ میں جڑا ایک موضوع گندا او موضوع کو توڑ تک نبھاون دی کوشش کریں. جتنا میرا ناقص علم ہے جتنے غزالی زمانے دے جوڑے وچ حاصل تھے کوشش میری اے ہوندی ہے کہ میں او موضوع کو توڑ کے نہ ونجا. میں تقریر شروع پیا کرے نا جناب توجہ دی سپیڈ ترے چھوٹا مل گیا نا تو سبحان اللہ تہاڈی مرضی دا ویلی تہاڈی مرضی دی. اچھا بھائی چوتھی چھوٹی دے ماں کہیں کو نیندر آئی بیٹھی ہوئے تو وہیں دسم پو گئے اللہ دی قسم سے میں بالکل مسیح تج بیٹھا میں لطیفہ نہیں پہ سنے دا وی پتر ہومن تے ہومن نہ لائے کوئی فائدہ ہے. ایک پتر ہوئے نہ تے ہوئے فرما بردار کافی ہوں دے ستر بندہ جو ایویں بیٹھا رہے ہوں دا کوئی فائدہ نہیں. سات بندے نبی تو ویکتے بیٹھے رہے ہیں میں کو کافی ہے کیونکہ جڑا ای پاسے تما نہیں رکھیا ساگو تو آشکاں دی لوڑ ہے جڑے اندروں باہروں سننی ہوئے کھرے ٹن ٹن وجے. ہاں آکھنا نہ پوے جو اچھی آواز نال سبحان اللہ آکھو خود بیٹھے ہو نبی دے عشق وچ تڑپ دے پن پن تے ہائے ہائے کرتے لوگ منت کرن کاکا مذہب نہ بدلاویں. میں کہڑا منت نہیں کیتی میرا جڑے مرضی ابھی بھجوان ہونیا تا بیٹھا جڑا جڑا دل کرے کوئی ضرورت نہیں سنی رہن دی جڑے روح کرے بھج ونجو. پر ایک وعدہ مسیح تے کیتی ون ایو منہ چاہتے ول محمد دے در تے نہ آویں قیامت والے یہ وعدہ ہی مسیح تے کیتی ون ول ہی بٹھاڑ نال حضور تے دروازے تے آویں نا آمنا پوسی سارے بابو کو آمنا پوسی تے. لہذا جلن نبی پاک دی محفل چایا کر کھنڈ کے بیٹھا کر خوش تھی تے بیٹھا کر جتنی دیر تو بیٹھے نا اللہ دی رحمت دی چھاں تلے بیٹھے فرشتیاں دے پراں دی چھاں تلے بیٹھے تے تاں کیا سمجھی حضور کوئی محفل دا پتہ کہ نہیں میرا قبلہ کہیں نال جھیڑا کہیں نہیں نہ میرے کو کہیں تے پتہ نہیں میرے کو مسئلہ کیا ہوں دے کیا چیز ہے. میرا اپنا عقیدہ ہے میرے کو زہرا دی چادر دی قسم ہے میرے کو بی بی زینب پاک دی زاری دی قسم ہے مدینہ شریف دے رنگ دی قسم ہے خدا وحدہ اولا شریک دی قسم ہے اللہ دے دیتے علم نال اللہ دی دیتی طاقت نال اللہ دی عطا نال اللہ دی جرت نال جڑی خدا نے مصطفیٰ کو عطا کی تھی میرے نبی کو ہی ملے پتہ ہے ای مسیح تھے میرا نام سنتے تھردہ کلا بیٹھے تھے سردہ کلا بیٹھے نبی سے کو ہی ملے پتہ جڑا جیڑے مرتے اڑے ہی مرے مناظرہ کیا جڑا چنگا لگتے ستھرا لگتے سنائی پیا بجی مناظرے کیا دھار دھار کی فلاں کہتا ہے فلاں کہتا ہے فلاں کو گولی مار تو کیا کہتا ہے تو اپنے دل دی گال کرتے کو فلانے نال کہتے کو ڈھمکانے نال کہتے تقریر شروع پیا کرے نا کان کھول والا آسر اللہ فرمے تے میں کو آسر دی قسم ہے والا آسر میں کو آسر دی قسم ہے والا آسر میں کو آسر دی قسم ہے ان الانسان لفی خسر بندہ گھاٹے وچے بندہ خسارے چے بندہ نقصان چے مولا سارے گھاٹے جن اللہ سی فرمایا کہنا الا الذين امنوا جڑا ایمان بچائی ودے او کوئی گھاٹا کہیں جڑا ایمان بچائی ودے او کو گھاٹا کہیں نہیں. اللہ سیاں ایمان ہوے بچوے سو
کتنے غلطی تھی میں خطبا علماء لقمہ دے چھڑائے سید اللہ حیا نہ کرے میں کو کوئی سمجھ آوے سی میں انہاں چوہاں جنا ادری صاحب نے فرمے دے بیان میں پہلا خطیب ڈٹھے جڑا ڈیڑھ گھنٹہ بیت نعت خان سنتا رہے گا ادنوں تو اتادر سا کو منجی علیحدہ دو بستر دے وسا دھامنے کپڑے چینج کرن حالی حالی ایک روپیہ بولیں دے اللہ دی قسم میں کو سونا مزہ آندے عاشق سلامنا دے نخرے انہوں نے مہربانی ہے محفل سجائی نے سب کو سجے نے پتہ اتنی دیر کوڑ ماروں نبی دے ذکر بیٹھے ہیں تے سارے واسطے کرم توجہ ایک ہے نا اللہ فرماتا ہے جنا ایمان قابو ہے کو گھاٹا کئی نہیں حالی ترجمہ کرے نا والا پیچھے والا ترجمہ تھی ونی اللہ سے ایمان ہوے بچ وے سوں اللہ سے فرمایا کہنا لوچی شرکی ہے مولا او کیا آمنو و عامل الصالحات ایمان بھی ہووے نال چنگے عمل بھی کر نال شک کے قانون خدا دی کہ تیرے وچ ایمان بھی ہووے نال چنگے عمل بھی کر مولا ایمان بھی ہووے نیک عمل کروں بچوے سوں اللہ فرمایا کہنا تری جی شک کی ہے وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَالْحَقِّ آکھ حق دی وصیت کر خود حق تے رہے تے میاں کو حق آکھ اللہ سیاں ایمانی ہوئے نیک عمل بھی ہوئے حق آکھوں وال بچوے سو اللہ سے فرمائے کوئی نہ چوتھی شک کی ہے تو حق آکھیں اگلا کوریج پوے وال حوصلہ کر صبر کر حکومتے دا جواب مندے نال نہ دے بیمار ہوئی گھر وچ صبر کر لت بھج پوی صبر کر جگر دا ٹکڑا جدا تھیوی صبر کر ان اللہ مع الصابرین صبر جیندے رلے ہوندے اللہ ہوندے رلے ہوندے تے اللہ جیندے رلے ہوندے سارا جہان اودی جتی دے تلے ہوندے چار شکان اگو حدیث دا ترجمہ سن چھو ترجمہ نال نال تھی ونے وال پچھا نکات بیان کرے سو لا یومنو بے ایمان ہے وہ بندہ اودے وچ ایمان کائی نہیں مومن کائی نہیں کائیں فرمائے آمنہ دلال کائیں فرمائے لا یومنو ایمان کائی نہیں اودے وچ لا یومنو احدکم حتا کونا احب الیہ من والدہ و والدہ و الناس اجمعین حضور پہ بے ایمان ہے تو جب تک تے کو جائیداد کنے مال کنے گھر بار کنے بیوی بچہ کنے ماں پیو کنے پوری کائنات کنے میں محمد پیارا نہ ہوا ہوں وقت تک تیرے وچ ایمان دا قطرہ ہی کائیں تو بے ایمان ترجمہ مکمل تھیا مڑ مڑ ہوا ہوں میں نے عادت واللہ مارتے ملاد تھے ہم نے میں پڑھنا ملا دے واللہ میں مرد ہوں اللہ فرمے دے میں کو اثر دی قسم ہے میں کو اثر دی گنگے گنگے سن دے ہاسے آج آڈی ٹھن گنگے تو سچے آوے کی بلا کی میں پڑھ سکو ایک بھٹے دی بس دی کھڑا پڑھ دا ہمیں جب حال حال ہو گیا وال آثر میں کو آثر دی قسم ہے یا اللہ اساں قسم چنے ہیں مسیح دی اساں قسم چنے ہیں قرآن دی اساں قسم چنے ہیں نبی دی میں قسم چاہتی اثر دی اثر کیا چیز ہے انہیں فوقہا لکھتن مسئلہ نال پکائے کر قسم چامنی ضروری تھی ونجے تو بھئی کوئی قسم نہ چاہتی کر ہکا آکھا کر میں کوئی اللہ دی قسم ہے بھئی قسم نہ چاہو صرف اللہ دی قسم چاہو اگر کلام اللہ ہی چاہ کے دے پالنا ضروری ہے کہ وہ کلام اللہ ہے اور اگر محمد پاک دی قسم چاہتی ہے پالنا ضرور ہے کہ حبیب اللہ ہے اگر چاونی پہ ونجے قسم تو صرف اللہ دی قسم چاہو بیا قسم نہ چاہو میں کو مسیح دی قسم دے چھوٹے قرآن دی تے وڈے قرآن دی تے پتر دی قسم دے نو دی قسم یہ سب غلط ہیں صرف اللہ دی قسم چاہو تو قسم چنے آثر دی اے آثر کیا ہے یہ آثر دے مختلف علماء نے مانے کی تے سنوا ایمیں سن سے ایمیں کلو خون مولوی دا سکے تا پا پاتے لئی سکے عیسان کرتے آئے بیٹھن سارے اوپر توجہ نال سن کئی مانے علماء کی تنگرے لوت رہے میں کوئی یاد ان استادہ پڑھیں میں سنا ہوں ایک جماعت علماء دیا دیئے اثر تو مراد ہے اثر تو مراد ہے نماز اثر دیگر علی نماز دی خدا قسم چاہتی ہے
کیونکہ نماز سارے تاکید والے ہیں پر تو سب تو وڈی تاکید والی نماز دیگر والی ہے. اللہ سی قران پاک وچ فرمایا حافظو اللہ الصلاوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین, نمازاں دی حفاظت کرو خاص کر درمیان علی نماز دی. نماز پنج قبلہ بھجن کہنا لے سن ویلا وے نہ آوے تو میرے گلڈو میں رہیں. توجہ ہے, دیگر دی نماز دی خدا قسم چاہتی ہے تاکید والی نماز ہے. میرے کالی کملی والے فرمائے جڑا ایک نماز اثر دی چکاوے جانتے ایویں سمجھے میرے گھر ہزار مر دی ڈھیری کڑک دی پئی آئی, میں ماچس چاہتے اپنی کڑک کو ہاتھ نال بھا چلائیے ہاتھ نال سال. جڑا ایک دیگر چکاوے جڑے بندے کو پوچھے تنگ پیر سے تویز دے تنگ میرا قرضہ نہیں لاندا میں کول ٹکر پورا نہیں تھیندا. اللہ دی قسم تھیونا ہی کہہ نہیں. قرآن دا 16 سپارا بڑے نوری نوری چہرے تے علماء بیٹھن تھے, قرآن نہ ہوئے زبان کب کی نہ میری. اللہ فرمائے من آرادا ان ذکری فإن له معیشة ضنکا, تو میرا ذکر چھوڑ لے سے میں تیرا ٹکر کھلے تے ٹنگ لے سا. کما کما تے بار ویسے تیرے گھر روٹی پوری کہنا تھی سی کما دا مرسے تیرا کرتا کر اللہ. من آرادا ان ذکری فإن له معیشة ضنکا, دیکھو پہلی سزا ہے تیری معیشت تنگ کر دے ساں تیری روزی تنگ کر دے ساں, دوجی سزا ہے ونحشرہ یوم القیامت اعمی, قیامت علی تیرے آنے کٹ گن ساں اکھی کلو انتھا تھیا ودا ہو سے اور اکھ سے کال رب لما حشرتنی اعمی, اللہ سے یہ انتھا کیوں کی تئی میں تا دے تھا ہم. اللہ سے فرمائے سن کال کذالک آتت کا آیاتنا فنسیتا, بیٹا قرآن آیا ہا تو انتھا تھی گیا ہوئے بولے قرآن نہ بھی ڈٹھا ہون چلوے رہا رحمان میں تے کو نہیں دیکھ. جڑے بندے کو دیکھو تنگ ہے تنگی نہ آوے, جڑا بندہ پیو کو باندر کھڑا سلے دے اجن تنگ نہ تھی وے, ماں کو آدھے بکواس نہ کر تنگ نہ تھی وے. نبی صحیح فرمائے اللہ دی رضا ماں پیو دی رضا دے وچ شامل ہے. حدیثاں وہ بیٹھا پڑھتا جو بندی بیٹھا ہوئے اہل حدیث اہل تشیح ایک گال آکھے پیر غلط کر گئے زبان کپڑے والا وہ استناد گالی بیٹھا کرے نا. نبی سی فرمایا کعبے دے خلاف جبرتیت کھڑی تھے زمزم دے کھوئے ٹبے ہمارے پیو ماں دا گستاخ ہے نا حج جس نا منگر دا چج جس کئی شاہ حصی کہنا تنگا کی دو بجن لوڈ شیڈنگ نہیں مکتی گیس کے دواوے یہ حکومت دے منے یہ اللہ دے منے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض تو ظاہری نظام ہے چلتا پہ پیو کو بڑھوڑ سا دینے تکو حیاء نہیں آنا نوجوان تیرے نلوا دے آئی ایم سٹوڈنٹ ہے میں خود بی ایس سی کیتی ہے میڈیکل سائنس نال الحمدللہ پڑھا لکھا انسان آکڑ لال نے بھی بیٹھا تھا تو آکو میں آکھے میں تو جب پیرہ دے جتے دے برابر ہی کہنی دورہ حدیث تفسیر غزالی زمان دے جوڑے اج بہتے کی دیئے وڈے قاضی سہی دے 28 سال حضور غوث پاک دے مدر سے حاضری نہیں تھی بغداد شریف تے کوئی شرم نہیں آدھی جوان ہم اقبال آکھا ہم ایسی سب کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں جن کو پڑھ کے بیٹے باپ کو خبتی سمجھتے ہیں. کس نے ملا دل کس نے تقریر ہے کاروباری دنیا ہر کوئی قرآن ویچن تے کھڑ گئے اکھی نوٹی سن تے پتے لگ سن تو پڑھتے آنے ماں بڑھڑ تے پیو بڑھڑ تے کو قرآن دا شاید پتہ نہ لگے عربی سمجھ نہ آوے میں تے کو رومی کشمیر دا کال نہ سنا وا. میاں محمد باز صاحب فرمانا باپ مرے سر ننگا ہوئے تے ویر مرن کڈ خالی ماوا باج محمد بخشا اے کون کرے رکھوالی. باٹو چی کر تھوڑی جی باٹو چی کر اگلے باٹو چی کر تھوڑی جی بولے دینی ہے میں وال پڑھا سی وال پڑھا باپ مرے سر منگا ہوئے تے ویر مرن کڈ خالی
ماواں پاج محمد بخشا کون کرے رکھوالی. نمازاں گیاں پیو ماں دا ادب گیا روزے گے زکاتاں گیاں سچ گیا بھرا بھرا دا ویری اجنا دا سکھا گزارا جڑے بھرا کتے کاوڑیا ودے میاں صاحب فرمانے نے ویر ویرا دے مان نے ہندے ویر ویرا دے مان نے ہندے ویر ویرا دیا باوا باپ ہوندے نے تاج سرا دے ماوا ٹھنڈیاں چھاوا. الحمدللہ قرآن و حدیث پیش کریں دا سن اللہ تیرے ذوق کو ملحوظ خاطر رکھی بیٹھا میں تو اللہ بھاویں نیتری چ جاگ پویں خدا تیری نیتر پھٹے میرے کو ایڈا ارمان اگے پیچھے نہیں لگیا پر کاری محبوب دی تلاوت میرا رومان کو جی کرے دا جلے تو چپ کرتے بیٹھا میں دیا اللہ دی قسم جوان جڑی حالت پڑھتا پیا میرے کو سونے محمد دے چہرے دی قسم کاری میں تیری خوشا پر دی بیٹھا کرے بیلا روور تو دل کرے دا کہ ایڈے عاشق کو داد نہ ملے کی میں تنگ نہ تھی ہوں اللہ دے میرے کو دیگر دی نماز دی قسم تے کو نماز دا کیا پتہ جڑا دھی دی بڑی کھا دی کھڑے نماز دا پتہ ہے ڈٹ حرام اسی نماز تے دل کرے سی میں قبلہ ایک جکاری صاحب واسطے کیتا تے کوئی رانگڑ بیٹھا سی تے ناراض نہ تھی ہاں میں گال یاد آ گئی پچھو ایک بندہ اٹھا تے کہنے لگا ساجی میں کہ ٹھیک کو زمین دتی کرو پچھو ایک بندہ اٹھا کہ وہ ساجی سرارت کرا کے جا رہے ہیں نا تے جا رہے ہیں نا سرارت کرا کے میں کہ بھی من نے کیا شرارت کرا دی کہ حضورا مسئلہ کرے تن نے میں کہ تے پورا کر دے تے بھی مسلمان ہے کہ پورا مسئلہ زو ہے کہ بیٹی کو حصہ دیو پر جو خوشی سے دیوے وہ لیو یہ تن نے نہیں کریا سر لینے والا نہیں کریا میں کیا سر تو پہلے لتھی کہنا ہی لتھی آئی تو کالی آئی کالی کلو بگی تھی ان چوہر بنانے دے شوق جو رتی کرنے دے ودے ہیں اسا تا ایو سن دے ہیں بھین خوشی نال لے گئی ہے بھیراما تا کوئی مر گئے خوشی نہیں آن دی لفظ میرے ہوں دے کراڑے ہیں نراض نہ تھی خوشی نال نہیں لے گئی کبلا سٹیج والے علماء کرام توجہ فرمے سن رومی کشمیرہ تے بھین کیوں زمین لے گئی ہے جہداد لے گئی ہے میاں صاحب آدھن دھیاں لئی پردیس وے بابل دھیاں لئی پردیس وے بابل تے پتراں لئی جاگیرا چپ چپ رہنا منہ کچھ نہ کہنا وہاں دھیاں دیاں تقدیرا ہائے ہائے ولی دا کلام ہی ولی ہوں دے دھیاں لئی پردیس وے بابل میں تقریر شروع نہیں کی تھی تیرا موڑ بیٹھا رہے تھا ہاں کھٹے خربوزے نہیں تہنا کیتے تھے ہوں سویرے شجا بات بیٹھنا تھا بڑی وکری رہا دیا دھیاں لئی پردیس وے بابل میں ایک دیوار اصل سے قبلہ ہوں ایک گانے حاجی صاحب نہیں روکے دے ہاں ٹیپاں چل دیا پیوں میں نا میں تک کڑا نہیں روکے ملتان دے علماء روکے اندے میں پتہ نہیں ایک بندہ بے کو کہ چاس جو لینن پیر کھول پیر کی میں ہٹ کے قرآن دے وکنہ نخود و مال خائدین ایمیں سنیا سنائے دے پیچھو نہ لگ پہ پہلے پچھو دا سی کیوں نہیں سے ہٹ کے اندے ایوہ سے نہیں سے ہٹ کے اندے پہلے ہوتل تے گانا پیا چل دا ہو گیا یا بس سے چھتے ایسا چڑھے بیٹھے ہوا یا ہوتل تے چاہ پی ہوا تے آکھ ہوا یا بس تے ہوا آکھ ہوا استادی کنڈیکٹر کو آکھو گانا بند کرے رشیدیا گانا بند کر بی بیاں مائیاں بیٹھے ہیں بابا بیٹھا ہے بزرگ بیٹھا ہے توجہ ہے کہنا ہون اگر آکھو نا استادی یا ٹیپ دا بند کرو رشیدیا ملہ نو تھلے لاؤے اسیلا ہے ماں دی سزوکی لائے تے چڑھ جاوے منیر آباد دی سواری بائی پاس تو بندا پیا منیر آباد نے لینا آکڑ کھونا سانو کہ تیلے بچائی ودے
ਤੇ ਤੂੰ ਤੂੰ ਕੋਈ ਸੁਣਨੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਸੁਣ ਲੈ ਨਾ, ਪਰਚਾ ਜੋ ਥੀ ਵਜੇ ਜ਼ਮਾਨਤ ਦੇਣੀ, ਮੋਹਲਵੇਂ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਨਹੀਂ ਸਹਿਦੇ, ਕਈ ਭੋਗੇ ਸੇ ਖੁਦ ਤੂੰ ਬਸ ਮਿਠਾਈ ਸੁਬਹ ਤੂੰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਤੱਕ ਮੌਤ ਆਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਗਾਜ਼ੀ ਖਾਂ ਕਿਉਂ ਤੇ ਬੰਦਾ ਕੋ ਬੈਠਾ, ਗੁਲਾਮੀ ਹੈ ਰਸੂਲ ਮੇ ਮੌਤ ਵੀ ਕਬੂਲ ਹੈ ਤੇ ਬੇ ਮੌਕਾ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਪੁੱਤਰ ਆਸ਼ਿਕ ਤੇ ਤੂੰ ਡਾਢਾ ਤੇ ਨਬੀ ਸੀ ਦੇ ਇਸ਼ਕ ਮਰਨ ਦਾ ਨਾ ਸ਼ੌਕ ਆ, ਡਾਠਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿ ਮਰਨੇ ਪਿੱਛੇ ਪਹਿਲੇ ਦਾੜੀ ਚ ਰੱਖਾ ਦੇ, ਹਾਲੀ ਸ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਥਈ। ਖੁਦਾ ਦੇ ਮਾਰਿਆ ਤੈਨੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਸੁਨਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀ ਤੀ ਮਰਸੇ ਕੱਢਣ, ਉਹ ਗਲੇ ਕਟਾਣੇ ਵਾਲੇ ਬਿਲਾਲ ਥੇ। ਅਰੇ ਵੋ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਥੇ, ਵੋ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਥੇ। ਗਾਣੇ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਰੁਕੇਂਦੇ ਕਿਬਲਾ, ਲਾਹੌਰ ਆਉ ਪਿਆ ਬਦਾਮੀ ਬਾਗ ਖਿਤਾਬ ਕਰ ਤੇ ਪੱਤੋਂ ਕੀ ਦਿਲ ਕਰ ਪਿਆ ਚਾਹ ਦਾ ਵੜਿਓ ਸੇ ਅਗਾਂ ਗਾਣਾ ਲਾ ਦਿੱਤਾ। ਖਲੀਫੇ ਮੈਂ ਤੂੰ ਡਿੱਠਾ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਯਾਰ ਚੁੱਪ ਕਰ ਖਲੇ ਨਾ ਖਵਾ ਲਾਵਣ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਗਾਣਾ ਚੱਲਿਆ ਨਾ ਦਿਲ ਆਖੇ ਵੱਲ ਲਾਵੇ, ਪਰ ਵੱਲ ਤਾਂ ਨਾ ਲਾਇਆ ਅਸਾਂ ਚੱਲੇ ਉਸੇ ਇੱਕ ਬੋਲ ਪਕਾਈ ਵਧਾ ਆਖੀ ਤਾਂ ਸੁਣਾ ਵਾ ਯਾਰ, ਬੇ ਸੁਣਦੇ ਮੌਲਵੇ ਕੋਲ ਸੁਣ ਚਾ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਗਾਣੇ ਦੀ। ਕਿਬਲਾ ਇਹ ਹੈ ਜੋ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਧੀ ਆਉਂਦੀ ਨਾ ਪਰਨੀਤ ਗਈ ਪੇਕੇ, ਬੋਲੇ ਅੰਮਾ ਹੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਹੀ ਹਾਂ, ਵੱਲ ਅੰਮਾ ਫੌਤ ਥੀ ਗਈ ਵੱਲ ਬਾਬਾ ਫੌਤ ਥੀ ਗਿਆ, ਮਿਲਣ ਅੱਗਾ ਫਿਰਾ ਦਾ ਘਾਰਾ ਇਵੇਂ ਹੱਥ ਚੁੱਕੀ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਭਰਜਾਈ ਡੋਡਿਆੜਾ ਇਵੇਂ ਫਿਰਾ ਕੋ ਮੈਂ ਲਾਲਾ ਮੈਂ ਭੱਜ ਤਾਂ ਕਹਿਣਾ ਗਈ ਡੋਲੀ ਚ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਵਿੱਚ ਭਰਜਾਈ ਤਾਂ ਸਿੱਧਾ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਅੱਗੋਂ ਫਿਰਾ ਪਿਆ ਤੇ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਮੁਰੀਦ ਥਿਓ ਸੇ ਜਿਵੇਂ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਰਤ ਸਨ ਅਸਾਂ ਉਵੇਂ ਵਰਤ ਸੁਣ। ਹੁਣ ਉਹ ਮਈ ਫਿਰਾ ਕੋ ਕਿਆ ਪਿਆ ਮੋੜ ਦਿਆ ਰੱਖ ਦਿਆ ਦੀ ਮਾ ਮੋਈ ਤਾਰਿਸ਼ਤੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਸਾਰੇ ਭੈਣ ਫਿਰਾਵਾਂ ਨਾਲ, ਹੁਣ ਕਦਾ ਹੀ ਨਾ ਮੈਂ ਪੇਕੇ ਆਸਾ ਪੇਕੇ ਹੁੰਦਨ ਮਾਵਾਂ ਨਾਲ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹਾਏ ਹਾਏ ਮਾ ਮੋਈ ਤਾਰਿਸ਼ਤੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਸਾਰੇ ਭੈਣ ਫਿਰਾਵਾਂ ਨਾਲ, ਹੁਣ ਕਦਾ ਹੀ ਨਾ ਮੈਂ ਪੇਕੇ ਆਸਾ ਪੇਕੇ ਹੋ ਤੈਨ ਮਾਵਾਂ ਨਾਲ। ਭਾਬੀਆਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਮਾਵਾਂ ਬਣਦੀਆਂ, ਮਾਵਾਂ ਹੀ ਮਾਵਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਸੁਣ ਕੇ ਧੀਆਂ ਦਾ ਨਾਲ ਧੀਆਂ ਦੇ ਰੋਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਧੀ ਬੂਹੇ ਤੇ ਆ ਜਾਵੇ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ ਬੜੀਆਂ ਚਾਵਾਂ ਨਾਲ, ਹੁਣ ਕਦੇ ਹੀ ਨਾ ਮੈਂ ਪੇਕੇ ਆਸਾਂ ਪੇਕੇ ਹੁੰਦਨ ਮਾਵਾਂ ਨਾਲ। ਸਾਕੂ ਆਸਰ ਦਾ ਕਿਆ ਪਤਾ, ਸੂਦ ਜੋ ਬੇਟਾ ਖਾਂਦੇ ਸੌ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪੰਜਾਹ ਰੁਪਏ, ਸੁਣ ਮਿਹਨਤ ਕੋ ਮਿਲਾ ਦੇ ਸੌ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪੰਜਾਹ ਰੁਪਏ ਜਿਹੜਾ ਸੂਦ ਬੇਟਾ ਖਾਂਦੇ, ਉਹ ਅਸਰ ਦਾ ਕਿਆ ਪਤਾ, ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਕਿਆ ਪਤਾ, ਅੱਛਾ ਸੂਦ ਦੀ ਬਰਕਤ ਨਾ ਡੀਵੇ। ਸੁਣਾਵਾ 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 ਆਪੂ ਸੁਣਾਵਾ ਜਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ, ਨਬੀ ਸੀ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਰੁਪਿਆ ਸੂਦ ਦਾ ਖਾਵੇ ਇਵੇਂ ਸਮਝੇ 70 ਦਫਾ ਸੱਕੀ ਮਾਂ ਨਾਲ ਸਲਾਹ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਬਸੀਤ ਚ ਬੈਠਾ ਗਾਲ ਗਲਤ ਹੋਵੇ ਜ਼ਬਾਨ ਕੱਪ ਕੇ ਸੈਯਦ ਅਲ ਹਯਾ ਨਾ ਕਰ, ਜਦ ਇਹ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੋਵੇ ਕੋ ਕਿਆ ਪਤਾ। ਕਹਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਵੀਦ ਮੀਆਂ ਇਹ ਹਾਲ ਥਿਆ ਖੜੇ, ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦਾ 7.5 ਲੱਖ ਦਸਤ ਪਈਆ ਤੇ ਹਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਪਤਾ ਹੈ, 4.5 ਲੱਖ ਤੇ ਫਕੀਰ ਦੀ ਦਸਤ ਪਏ ਤੇ 11-12 ਲੱਖ ਦਾ ਮੈਂ ਪੀਰ ਹਾਂ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਕੋਨੇ ਕੋਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਸੋਹਣਾ ਬਾਲ ਜਿਹਦੀ ਅੱਖ ਮੋਟੀ ਜਿਹਦਾ ਨੱਕ ਲੰਬਾ, ਮੁਰੀਦੀ ਨੇ ਅਸੀਂ ਪੀਰ ਸੀ ਦੁਆ ਕਰੋ ਇਹ ਪਟਵਾਰੀ ਬਣੇ, ਇਹ ਥਾਣੇਦਾਰ ਬਣੇ, ਇਹ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਬਣੇ, ਜਿਹੜਾ ਅੱਖੀ ਕੋਲੋਂ ਅੰਧਾ ਪੇਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਲੰਗੜਾ ਹੱਥਾਂ ਕੋਲੋਂ ਲੂਲਾ, ਅਖੇ ਪੀਰ ਸਾਈ ਕੋਈ ਮਦਰਸੇ ਚਾਹੇ ਹਾਫਿਜ਼ ਬਣੇ, ਸੋਹਣੇ ਕੋ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਕਿਆਮਤ ਕੋਲ ਕਿਆਮਤ ਤੇ ਰਹਿ ਗਈ। ਤੂੰ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮਰਨ ਪੋਸੇ ਨਾ ਉਹ ਵੇਲੇ ਸੋਹਣੀ ਸ਼ਕਲ ਵਾਲੇ ਪਟਵਾਰੀ ਦਾ ਸ਼ਾਨ ਹੀ ਦੇਖੇ ਜਾ ਤੇ ਅੰਥੇ ਤੇ ਨਬੀ ਨੇ ਲੰਗੜੇ ਹਾਫਿਜ਼ ਦਾ ਸ਼ਾਨ ਹੀ ਦੇਖੇ ਜਾ। ਹੌਸਲਾ ਕਰ ਥੋੜੇ ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਖਤੀਬੀ ਜੁਮਲੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ, ਆਪਾਂ ਪਰੇ ਕਰ ਗਿਨੇ ਆਪਾਂ ਯਾਰ, ਬਾਬੇ ਦਾ ਹੋਵੇ ਆਖਰੀ ਵੇਲਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਨਰਗਟ ਸਾਹ ਅੜ ਵਣੇ,
ਉੱਤੋਂ ਪੁੱਤਰ ਖੜਾ ਪੜਦਾ ਹੋਵੇ, ਏ ਫਾਰ ਏਪਲ, ਏਪਲ ਮਨੇ ਸੇਬ, ਸੀ ਫਾਰ ਕੈਟ, ਕੈਟ ਮਨੇ ਬਿੱਲੀ, ਡੀ ਫਾਰ ਡੌਗ, ਡੌਗ ਮਨੇ ਕੁੱਤਾ. ਦ ਪੀਪਲ ਆਫ ਮੈਕਾ ਵਰਸ਼ਿਪ ਗੋਡਸ ਮੇਡ ਆਫ ਵੁੱਡ ਐਂਡ ਸਟੂਨ. ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਖੰਬਰ ਸੀ, ਖੇਲਣਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਦੀਨ ਚ, ਖੇਲਣਾ ਨਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਜਵਾਬ. ਹੁਣ ਆਖੇ ਵੰਜੋ ਕਾਰੀ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਕੋ, ਹੁਣ ਅੰਧੇ ਕੋ ਛੁੱਟੀ ਤਾਂ ਦਿਓ, ਉਹ ਲੰਗੜਾ ਤੇ ਅੰਧਾ ਬੋਰੀ ਲੜਨ. ਲਾਲਾ ਕਿਆ ਪੜ੍ਹੀ? ਉਹ ਆਖੇ 17 ਵਰਕੇ ਪੜ੍ਹੀ ਖੜਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ, ਬਾਬਾ ਮਰਾਂ ਚ ਨਹੀਂ ਪਿਆਂਦਾ. ਉਹ ਆਖੇ ਹੱਟ ਵੱਲ ਦੇਖ, ਬਾਬੇ ਦੀ ਰੂਹ ਕਿਵੇਂ ਪਰਵਾਜ ਕਰਦੀ ਹੈ. ਅੰਧਾ ਸੀਨੇ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਦੇ ਪਿਆ ਦੇ ਯਾਸੀਨ والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين. ਰੂਈ ਨੇ ਪਰਵਾਜ਼ ਕਰਵੇ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਅੱਟੇ ਚੁਵਾਲ ਛੱਗਣ. ਮੈਂ ਤਿਕੁਣੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਇਓਲੋਜੀ ਪੜ੍ਹਾ, ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ, ਫਿਜ਼ਿਕਸ, ਕੈਮਿਸਟਰੀ ਪੜ੍ਹਾ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪੜ੍ਹਾ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਵਾਸਤੇ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਯਾਰੀ ਵਾਸਤੇ, ਕਬਰ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਵਾਸਤੇ. ਵੱਲ ਤੱਕ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਵੇ ਸੀ, ਛੱਡਦਾ ਬੈਠੇ. ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਤੇ ਦੇਖ, ਕੁਰਾਨ ਮੁਕੰਮਲ ਜ਼ਾਬਤਾ ਹੈ ਹਯਾਤ ਹੈ, ਕੁਰਾਨ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ. ਭੁੱਲ ਨਾ ਵਧਾ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਤੇਰੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਇੱਕ ਪਾਸੇ. ਦੂਜੇ ਸਾਲ ਕੋਰਸ ਚੇਂਜ, ਪਹਿਲੀ ਦਾ ਚੇਂਜ, ਦੂਜੀ ਦਾ ਚੇਂਜ, ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਚੇਂਜ, ਹਾਈ ਕੁਰਾਨ, ਹੇ ਕੁਰਾਨ, ਰਾਸੀ ਕੁਰਾਨ, ਨਾ ਚੇਂਜ ਥੇ ਨਾ ਚੇਂਜ. ਆਫਾਕੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਕੁਰਾਨ. ਹੁਣ ਫੈਸਲਾ ਤੂੰ ਕਰ, ਹਲਵੇ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੈ. ਅਖਬਾਰ ਰੋਜ਼ ਪੜ੍ਹੇ, ਕੁਰਾਨ ਕੋ ਦੇਖੇ ਨਾ, ਅਜੇ ਕੁਰਾਨ ਕੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪੜ ਜਾ ਨਿਕਲ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਹੁਕਮ ਬੈਠੇ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ. ਕੁਰਾਨ ਜਿਹੜਾ ਯਾਦ ਪੜ੍ਹੇ ਕੋ ਇੱਕ ਸਵਾਬ, ਹਾਫਿਜ਼ ਕੋ ਇੱਕ ਸਵਾਬ ਹੈ. ਕਿੱਥ ਦਾ? ਸਿਰਫ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ. ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਦੇਖ ਕੇ ਪੜ੍ਹੇ ਕੋ ਦੋ ਸਵਾਬ ਹਨ, ਇੱਕ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ, ਇੱਕ ਜ਼ਿਆਰਤ ਦਾ. ਖਬਰਦਾਰ, ਕੋਈ ਮਿੰਨਤ ਨਾ ਕਰੇ ਜਿਹੜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਆਸ਼ਿਕ ਹੈ, ਖੁਦ ਬੋਲੇ. ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਕੋ ਯਾਦ ਪੜੇ ਇੱਕ ਸਵਾਬ, ਦੇਖ ਤੇ ਪੜੇ ਦੋ ਸਵਾਬ. ਯਾਦ ਪੜੇ ਤਿਲਾਵਤ ਦਾ ਸਵਾਬ, ਤੇ ਦੇਖ ਤੇ ਪੜੇ ਤਿਲਾਵਤ ਦਈ, ਇਸ ਤੇ ਜ਼ਿਆਰਤ ਦਈ. ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅੜ ਅੜ ਤੇ ਪੜੇ ਉਹ ਤਰਾਏ ਸਵਾਬ, ਜ਼ਿਆਰਤ ਦਈ ਸਵਾਬ, ਪੜ੍ਹਨ ਦਈ ਸਵਾਬ, ਅੜਨ ਦਈ ਸਵਾਬ. ਅੱਲਾਹ ਜਿੱਤੀ ਦਫ਼ਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੋਲੀ ਮੈਨੇ, ਡਾ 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 ਡਾ, ਵਧਾਈ ਆਓ. ਇਹਦਾ ਜ਼ਿਆਰਤ ਦਾ ਕਿਉਂ ਸਵਾਬ ਹੈ? ਤਵੱਜੋ ਇਹਨਾਂ ਕਿਉਂ ਬੱਲਾ ਮਾਰ ਕੇ ਆਸਾਂ. ਮੋਮਨਾ ਦੀ ਮਾਂ ਆਇਸ਼ਾ ਸਿੱਦੀਕਾ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਏ, ਅਤੇ ਅੰਮਾ ਸੈਣ, ਮੈਂ ਨਬੀ ਸਾਈਂ ਕੋ ਜ਼ਾਹਰੀ ਸੂਰਤ ਚ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਅਹਿਨ ਅਹਿਨ ਕਿਵੇਂ ਹਨ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਪੀਣੀ ਹੈ ਮੁਕੱਦਸ ਕਿਵੇਂ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਦਸ ਤੇ ਅਦੁੱਲਾ ਵੱਲ. ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਫਰਮਾਏ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਨਕਸ਼ਾ ਨਾ ਪੁੱਛ, ਘਰ ਵੰਜ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਚ ਖੋਲ, ਹਰ 70 ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਸੂਰਤ, ਹਰ 70 ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਸੀਰਤ. ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ, ਜਰਾ ਪਿਆਰ ਕਰ ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ, ਪਿਆਰ ਕਰ. ਇੱਕ ਉਲਮਾ ਨੇ ਆਖਿਆ, ਦੀਗਰ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੀ ਕਸਮ ਚਾਤੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ, ਬਈ ਜਮਾਤ ਖੜੀ ਥਈ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਵੱਲ ਆਸਰ ਦੀਗਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਪਰ ਆਸਰ ਦੇ ਵਕਤ ਦੀ ਕਸਮ ਅੱਲਾਹ ਚਾਤੀ ਹੈ, ਜੋ ਕੀਮਤੀ ਵਕਤ ਹੈ. ਆਸਰ ਦਾ ਵਕਤ ਬੋਲੋ, ਸੈਦ ਨਾਲ ਨਾ ਬੋਲੇ ਸੋ, ਨਸੀਬੋ ਲਾਲ ਨਾਲ ਬੋਲੇ ਸੋ. ਅਸਰ ਦਾ ਵਕਤ ਕਿਵੇਂ ਕੀਮਤੀ ਵਕਤ? ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਾ ਫੌਤ ਥੀਂਦੇ ਤੇ ਕਬਰੇ ਚ ਵੇਂਦੇ, ਭਾਵੇਂ ਦਫ਼ਨ ਕਰੋ ਡੀਂ ਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਰਾਤ ਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਅੱਧੀ ਰਾਤ, ਡੀਂ ਦੇ 12 ਵਜੇ, 1 ਵਜੇ, 4 ਵਜੇ, 5 ਵਜੇ, 6 ਵਜੇ, 7 ਵਜੇ, ਇਹਨੇ ਕਬਰ ਬੰਦ ਕਰਤੇ, ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਛਾ ਵੱਲ ਦੇ ਵੇ, ਹਦੀਸ ਪਾ ਕੇ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਦੋ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੇ ਮੁੰਨ ਕਰ ਨਕੀਰ, ਉਹ ਉਠਾ ਵੀ ਲੈਂਦੇ ਨੇ. ਜਿਹੜੇ ਕਬਰ ਚ ਬਹਿੰਦੇ ਉਹ ਡਿਹਦੇ, ਉਹ ਕੁੱਦੀ ਗਿਰਦਾ ਵੇਲਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਕਬਰ.
بھامے رات ہوئے بھامے ڈی کبر چک دیگر نظر دیئے فرشتے پوچھن من رب کا وہ رب کو میں جاننا پر دیکھ نماز قضا پہ تھی دیئے میں کو نماز پڑھن دو وہ نماز رہ گئی شور کوٹ نماز رہ گئی فضل مادل نماز رہ گئی چوک پیسی یہ ترے سوال ہیں جواب دیو تو جنت دا باغ بنا لے سو قبر نہ تو دوزخ دا ٹویا اتھے بیٹھے ہوٹلاں دے چاہ پینا میں نماز دے نیڑے نہ وینا میں تے وعدے میں کو دھمکیاں شمکیاں نہ دیو وہ دیکھو او اثر تھیندی پئی ہے تے گال کرے نہ مرے سو تھا نا اے عام بندہ دفنا پہ نور مند خان مند اللہ یار محمد نبی زید حسین غلام فرید ازری قبر دے ہزار من مٹی اے سکھے قبر دے وچ سج کھڑے چوتھے آسمان دے او قبر وچ بہے تے بے دے او سورج لٹھا ویندے اے عام بندے دی اکھ وچ اللہ اتنی طاقت رکھیے جو قبر دے وچ آسماناں دے دے تے نبی دی اکھ وچ اتنی طاقت ہی کہنی جو مدینے چ شور مصابے کے تماشا ہے مذہبے کے تماشے عام بندہ اللہ یار خدا بخش اللہ وسایا قبر دے وچ اچھا ایتھے نہ اگے قران تے کوئی قران چ سن قران فرماتے کل نفس بما کسبت رہینۃ الا صاحب الیمین مدثر مدثر فی جنات یتسالون عن المجرمین ما سلککم فی سقر قرآن آتے جلے فیصلہ تھی ویسی جنتی کھڑے ہو سن جنت تے دوزخی کھڑے ہو سن جنت کی تھے سات اسمانہ تو اتے تے دوزخ کی تھے سات زمینہ تو تلے تے جنتی پوچھ سن دوزخ کھڑے گلو گال ہی ہون اس زمین تے تلے کھڑتے ایک بین الگال کرے سن جنتی پوچھ سن ما سالہ کا کم فی سکر وہ تو بھا کیوں لگیے دوست کی آکسن کال علم لکم من المسلین اسا نماز نہ سے پڑھتے تو بھا لگی کھڑیے جنتی سوال کرے سن اسمانہ تو اتوں تے تلے زمین دے دوزخی سن سن تے دوزخی گال کرے سن اتلے سن سن اے دوزخی دی گال جنتی سنے اللہ طاقت دے وے دوزخی جنتی کو دیکھے جنتی دوزخی کو دیکھے وہ دوزخی جڑا سردہ کھڑے وہ اسمانہ دے پان دے دے نبی جڑا نبی دا سردار شور کو دیجئے دا مزہ دیکھے سیاڑا بڑھ کیوں آدھے مولوی دی حلوے دی لڑائی ہے حلوے کی لڑائی نہیں ہے مصطفیٰ کی عزت اور مقام اور مرتبے کی بات ہے دوزخی زانی ہنڈا بدباش بے حیا بے غیرت جڑا بھاد مجھے سردہ کھڑے ان دیا کہ خدا ایڈی طاقت رکھیے ستا آسمان تو جنت کھڑا دے آمنہ دلال کو اتنی طاقت ہی کہنی جو تے کو بیٹھا دیکھے کیا اے ڈرا نہ سکوں میں رب رسول آندے نماز پڑھن دے فرشتے دوں دا جھیڑا تھی میں دے فرشتے آج کہنے مولا اسیں دے کل رب رسول پوچھنے ہیں نماز نماز کریں دے اللہ سی فرمی دے کچھ چھوڑ دو یہ وہ بندہ ہے جڑا دنیا چھے نماز کو چمڑیا بتا رہی ہے قبر جی کو نماز چمڑ گئی ہے اور نماز دا صدقہ قبر دے سوال تو سانا پوچھو حشر دے میں خدا کہنا پوچھ تریسی جماعت اٹھئے گال مکم تریسی جماعت اٹھئے وادی اثر دوانا ہے خدا اذا مانا بندے زمانہ تو نہ کہ زمانہ خود خدا ہے زمانے کو مندے نہ کٹے کر جلا زمانہ برا ہے زمانہ گندا ہے میں کہ زمانہ خود خدا ہے اللہ زمانے دی قسم اٹھائیے چوتھی جماعت اٹھی نہ کہ مانے سارے ٹھیک ہیں پر اللہ سے چاہتی تا ہے زمانے دی قسم پر اللہ قسم اٹھائیں چیندے جتھے محمد دی نسبت ہوئے اللہ سے اگر زمانے دی قسم چاہتی ہے تو مفسرین آدھے نظری صاحب مانا ای کرو سبق بچہ سنوے نا اللہ فرمے دے میں کو محمد دے زمانے دی قسم محمد دے زمانے دی قسم قرآن دی تفسیر قرآن جو سنی نہ چا کروں اللہ قسم کے چیندے جیتے محمد دی نسبت ہوئے سنو اللہ قسم کے چیندے فلا و رب کا اے محمد میں کو تیرے رب دی قسم ہے اللہ واسطے علماء توجہ فرمائیں اے محمد میں کو تیرے رب دی قسم ہے فلا و رب کا جہاں جہاں اٹھنے بالو جلدی اٹھی بنی
وچ کھل مل نہ بچاؤ جائے بجنا ہو جلدی جلدی گھر بنو فلا و رب کا میں کو تیرے رب دی قسم ہے قرآن دے منڈھ کیا کہ الحمدللہ رب ال پڑھو رب ال میں جہانا دا رب ہوں اتھے آتے اے محمد میں تیرا رب ہوں اللہ سنیا آج تا یہ وانڈ دا کارچا سارے دا رب ہیں یا ایک محمد دا رب ہیں یہ وانڈ کارچا فلا و رب کا مجھے تیرے رب کی قسم ہے محمد لا یومنون وہ مومن نہیں ہو سکتا حتی یحکموا کا فیما شجر بینہم تم فیصلہ کرو اور جو نہ مانے وہ مومن نہیں ہے مجھے تیرے رب کی قسم اتحاد الحمدللہ رب العالمین مجہانا دربا مولا فیصلہ کر سارے اندھا ایک محمد دا مفسرین ای سمجھیں اور سمجھ میں کو عمران لیتی دعوت نوید صاحب کی طرف فون عزری صاحب دے فون سیال صاحب دے فون میں انہاں دا اصلی دعوتیاں پہلے میں ٹائم دتے اپنی مرضی دا میں انہاں دا اصلی دعوتیاں ول تہا کو اطلاع ملی ہے تساں اصلی دعوتی وے اے بال بیٹھے طالب علم میرے مدرسے دا کی کو نبی عمران صاحب نہیں جان دے نبی صاحب نہیں جان دے عزری صاحب نہ سڈیا ہوئے نہ ہی کوئی اطلاع ملی ہے پر کار ہوں دے اتے ہے جڑی تے میں آیا سٹیج ہی ہوں تے چڑھیا بیٹھے جڑی تے میں بیٹھا سڈیا ہوا ہی کہیں نہیں ادری صاحب کو پانی پلایا عمران روٹی بیٹھا پوچھتا میں کہ اتنا کیوں اکھے اساں جانتے تے کہیں نہیں پر تیرے طفیل جو آ گئے تقریر میں کر گیا وے کاکا اگر تیرے صدقے جو آ گئے اصلی دعوتی تے تو آویں تیرے صدقے ہی کوئی کھواونا پے گئے اللہ صحیح فرمانے فلا و رب کا اے محمد میں رب تا تیرا ہاں پر سارا جہان تیرے صدقے کھڑا پلے نا تیرے طفیل کھڑا پل دے سارا جہان اللہ سارے طفیلی اصلی رب میں تیرا سارے طفیلی جس کو ملا جو کچھ ملا اللہ زبان دیتی پڑھ چا جس کو ملا گنگے نہ پڑھن زبانی ہوئے تے حضور دا عاشق ہوئے زور لاتے اگر جس کو مل جو کچھ ملا جتنا ملا صدقہ تیرا جس کو مل جو کچھ ملا جتنا مل بچے زور لو یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ خیر الورا ہے مرتبہ ہے مرتبہ اور جس جا کوئی پہنچا نہیں دیکھا وہاں تلوار تیرا سنا میں ذرا سبحان اللہ نہیں نہیں دل ٹھرے میرا دل ٹھرے خیرات دیتا ہے خدا خیرات دیتا ہے خدا ہر وقت تیرے نام کی اے گال بھائی کر چھوڑا پرچہ چلے میں حلال وہ ودا کھان دے جڑا آکھے نبی دا صدقہ ودا کھانا جڑا آکھے میں ڈریکٹ ودا کھانا محمد دا صدقہ نمی ودا کھانا حرام ودا کھانا دلیل دینا دلیل ڈو بھینی اگو ڈو بھیرا ایک مائی دا ایک مرد نال نکاح تھے بھائی ہوں دی بھیڑ آئی تے بیا ہوں گھوڑ دا بھی رہا انہاں آپس وچ ایویں تعلقات قائم کر گئے نکاح نہیں کیتا وہ کوئی حمل تھی گئے کوئی حمل تھی گئے اون دے ڈھڈے وچ پتر آ گئے اون دے ڈھڈے وچ پتر پتر کہیں دیتے نکاح علی کو کہیں دیتے تے بے نکاحی کو غذا کو ڈھڈے وچ کہیں دیتی ہے نکاح علی کو بے نکاحی کو جل ویل جمن جنا نکاح تھیا ہویا او کو چم دے ودن او کو لکیں دے ودن میں آکھیا اے کیا انہاں آکھیا او آئے ڈائریکٹ تے اے آئے محمد دے وسیلے نال صدقے نبی نال نکاح من سنتی من راغبان سنتی فلے سمنی اے نکاح دے وسیلے نال ہے تے نکاح محمد دی سنت ہے نا
صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ بھیجا او کوئی خدا ہے او کو خدا ہے او کو روڑیے سٹے رہن او کو نان کے رات کے چندن اویوں دی بھیڑے اویوں دا بھیرا ہے طریقہ ہی کو کارے بال نہیں سمجھ آئی جس کو ملا جو کچھ ملا جتنا ملا یا مصطفیٰ خیر لو ہے مرتا توجہ ہے نسی اچھا بھئی دلیل دے مجھا اللہ اٹھائی قسم چندے جیتے محمد نسبت ہوئے اللہ سے فرمدے لا اقسم بہاد البلد میں نہیں چندہ قسم شہر دی پر چندہ لفی اسبات کٹے میں نہیں چندہ شہر دی قسم پر چندہ این واسطے نمی چیندہ جو اتھا مکہ زمزم میں این واسطے چیندہ و انتا ہلوم بحاظ البلد تو سنجھو ٹوٹے ویدہ گلیا ویدہ تو ہمیں قسمان چیندہ توجہ ہے اللہ سے محمد دے زمانے دی قسم چاہتے اور پہلے دیکھیں نبی دا زمانہ کی تو تہیے توجہ ہے جو بیوار آدم علیہ السلام جنت چو بہر پیانا زمانہ محمد دا کہنا صلی اللہ علیہ وسلم کہنا جاٹ بھائی تیادن پیر پیکمبری میاں بھول گئے میں کہا کہا پیر تا بھول پودے اسن پیکمبر کیڑا بھول پیا آکھے بابا آدم میں کہا کینے آکھے دانا نہ چکھا دو سا میں کہا اچھا نہ کھاونا ایک مائیاں دی آواز ہے کینے گلی ہے چیز اچھا ایک ہوندی ہی اللہ دی رضا ایک ہوندے اللہ دا آرڈر عمل رضا تے تھی دے آرڈر تے نہیں تھی دا اللہ دی رضا ہی اسماعیل نہ کسے تے دنبا کسے آرڈر ہا پوتر کوئے پوتر کٹھا پوتر کوئے کٹھا دنبا کٹھا نا معلوم تھے آرڈر تے عمل نہیں تھی دا رضا تے عمل تھی دے آرڈر ہی دانا نہ کھا اومے رضا ہی کھاوے کیوں پیر پیغمبر بھول گئے بابا دانا نہ کھان داتے اممہ دے بابا کھڑے رہن دے اتھے تا بالشال نہیں جم دے ہاں سے جنت ہی تا کوئی بالشال گئے تے توں کون چودری ہے توں کون سیال ہے توں کتوں آویا خان صاحب ایم پی اے صاحب توں کتوں آویا بابے تو شکر ادا کر بہر آیا دے ملتان آواز آیا پیر پیغمبر بھول پیا کہ پیر پیغمبر بھول پیغمبر جھیڑا سے باب آدم دا خدا نال جھیڑا پہ گئے جھیڑا سنا مت ہے بابا جلے ٹولن لگا نا اللہ سی فرمائے کپڑے لہا رہا جھیڑا جو پیا کھڑا میرے کپڑے لہا جنت علیہ کپڑے لہے گئے سارے بابے کو جو آیا حیاء کیا آیا سارے بابے کو کیا آیا کہ تو جلے کچھ موبائل آنچ بھرائی وزتے کو حیاء آنے لانتیا آدم دا پتر اے دیکھ جے سمدے دے اتھائی مر بنجے اللہ تعالیٰ آکھ تے کو ہی واسطے دے تو کتے انگریز دے خدا تے کو آکھ کیوں لیتی ہے پتہ ہے ایک طرح کنا تے سوچے ہے دل یاد لئی بڑھایا ہے تعریف لئی زبان اکھیاں بڑھائیاں سہنے دے دیدار اکھیاں بڑھائیاں سہنے دے دی جیندی آنکھ نبی دے دیدار واسطے وہ زور لاوے جیندی موبائل واسطے نہ پڑے اکھیاں بڑھائیاں سہنے دے دی ستے اللہ میں فلا سچائیاں نظر دل یاد لئی بنایا ہے تعریف لئی زبان اکھیاں بڑھائیاں سہنے دے سٹے جالے مستثنانی جیڑا نبی دا صدقہ کھان دے پڑے آگے اکھیاں بڑھائیاں ستے اللہ محفلہ بابا آیا ایک درخت کو پاتر دے چاہ میں ستر کر جاں درخت آگے نہ سی نا جیتی اللہ سے جی یاری ہے یسی حاضرہ سے ہون اللہ دے تیرا جھیڑا پیا کھڑا تیا سارے درختاں پاتر نہ لیتے جیڑے ویلے آیا نا انجیر دا بوٹا
انجیر دا بوٹا آکھن لگا سی میرے پتری پٹ میری چھیلی لہا میرے جڑا ہی کٹ گئے نال والے درخت آخیا ہوئے اکل کر اللہ آدم سائیں تے ناراض تھیا کھڑے تو پتر پہ دے نے انجیر آخیا رہے اے روٹھے میٹھے تھی ویسے نا اسا پھکے گنے ودے چکے سو سبحان اللہ اے ہک نہیں ہک تھی ویسے سال ہوا کا کیوے وقت تسا کھڑے دے دے وے آدم دی تصویر کو مائی دے متھے کھڑا دے دا محمد پیر کو جڑی دیوار محمد دا صدقہ آیا ایک تھی وے سن اللہ فرمیندے انجیل آدم دے متھے وچ میرے نبی دی سنان کیتی ہے وتی نے میرے کو قسم ہے او بوٹے اللہ اٹھائی قسم چے دے جتھے نبی دی نسبت آ جڑا چلو جڑا ہی سنائی وجا آدم علیہ السلام آدم بہر بہری اللہ سی فرمایا ایک ونیا گھال دوا سچی سچی رسو توارا کوئی دشمن بیٹھا ہوئے واتروں جی سکتی پیو تو سب بھیجے سکتی ہوا گوال وا اللہ کرے سک بجے تو غیرتی ہے خدا اچ غیرت کہیں نہیں پائی لڑائی کھڑی جبریل کو بھیجی بیٹھے گوال وا آدم علیہ السلام آکے میرا پیو بہن دا میں کیا پتہ حال کی میں والے میں پہلا انسان دنیا دے آیا میں کو حال وا ہمارا اللہ سی فرمایا جبریل سچ آ دے اکرام بہن ونجو تو سا حال وا دو چوکھے دشمن دار دے ٹریکٹر بھیجے نے جوانی دے حال وا وا جے نہ لڑائی ہوندے حال کی حال وے گے پانی دا لا نہ کہ میں کوئی پانی لاون دا داں دے مختصر کروں بکرے رانا رنگ کیا دوں اللہ پانی لوایا اللہ سے بیج چھٹوائے اے جکوڑ کلی پنجالی داند سارا کو جنت چوایا فرشتیاں حال وا ہے کنک تیار تھی گی فرشتیاں کپی بابے ہونا بیٹھن بڑی محنت پہ کرے نا لڑائی جو ہے جلے گا کہہ گیا پہلا پھلا میکائیل تے جبرائیل رل تے بدے داندا تے پچھو جڑا گا ہون والا ہوندا ہن تے تھریشر آ گیا او جڑے والے دانے چھاج مریو نے دانے صاف تھی گئے جبرائیل پوچھا اللہ سیا اے حصہ کی تو نے وی کو محنت تے ڈاڑھی کیتی اس ہن سن جواب اللہ سی فرمایا نہ ٹکو رکھاؤ فرشتے تے نہ مے اسا تے روٹی کسے کہہ نہیں سکھان دے اوے اپنا چھیڑا ہے ساری کنک دتی او تے ولیا او پیر پیغمبر بھول گئے توجہ ہے جڑی بار آدم دا دورا زمانہ محمد دنو دی بیڑی تری ودی زمانہ محمد توجہ ہے متھے تے لکھیا ہویا محمد الرسول اللہ توجہ ہے کہنا جڑی بار یوسف علیہ السلام دی بولی کھڑی لگ دی زمانہ محمد دا جل ابراہیم پتر کو بیٹھا کوہیں دا زمانہ محمد دا جڑے ویلے کربلا دے ٹبے تے بال پہ کس دین زمانہ محمد دا اج جڑے ویلے ملتان وچ بیٹھے زمانہ محمد دا جڑے ویلے مرن پوسے زمانہ محمد دا جڑے قبر وچ ویسے زمانہ محمد دا حشر وچ آسے زمانہ محمد دا تے جڑے جنت وچ ویسے کلمہ محمد دا قران محمد دا زمانہ محمد اللہ کہیں نبی دا کلمہ کوئی نہ ہو سی کلمہ تیرے نبی دا ہو سی جنت ہے تورات انجیل سارے کتابہ ختم قرآن پڑھی سی توجہ ہے ہون تو آپ نہ سا حلوے دی لڑائی ہے یا جلوے دی لڑائی ہے او مسٹر باپ کو سرے ہوندے ڈیڈی میں اگر تقریر کی تھی میں کہا مرو جٹو تو کو حیانی ہے دا پیو کو بڑھڑ ماں کو بڑھڑ میں کہا مولوی سے بڑھڑے مار گئے بے کوئی میں کہا کی دے آکے اسا پہلے سے دیندے آکے بابا اما بابا اما شاہر علی سے دیندے بابا اما بابا اما والو بچو شروع تھی کہ والد صاحب والدہ مائدہ اسا بابا اما اسا کہ وہ والد کیوں ہوں دے والد ہونا کہ اما بابا دا نہ ہے اسا وہ اما بابا اما بابا کو جیارے گزرے شروع کر دیتو نے مادر اینڈ فادر اسا وہ کہ کاکا ایک ہی دا نہ آئے یا کہ پیو مادر نہ آئے یا اللہ ماں باپ ہوتے تھے ول بابا اماں ہوں دہا ول ہوں کوہ جارے گزرے ول شروع تھی کہ ممی ڈیڈی اساں کہ بھی اے کیا ہے اکے اے پیو مانا نا ہے اساں کہ کمال ہے بھی جاتا سا پریشان کو جر سا گزر شروع کہ مام ڈیڈ اساں کہ تو مڑی شارٹ کٹ تھی کہ اساں کہ ہوں اساں ہی کوئی ترقی کروں اساں ول نام بدلائے بڑھ ڈڑ تے بڑھ ڈیڈ
ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਵਿਆਹ ਦੇ ਕਿੱਥੇ ਖੜੇ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਕਹਰ ਪਿਆ ਖੜੇ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਪਛਾਣ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਕੌਣ ਹੈ ਕਜ਼ਨ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਪਿਛਲੇ ਦੌਰੇ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਪਛਾਣ ਹੁੰਦੀ ਮਾਮੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ ਠਰਵੇਂ ਦਾ ਦੋ ਦਫ਼ਾ ਮਾਂ ਰਲੇ ਮਾਮਾ ਬਣ ਮਾਂ ਮਾਂ ਹਾਏ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ ਮਾਮੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ ਠਰਦਾ ਚਾਚੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਜਿਹੜਾ ਪਰਲੇ ਦਰਜੇ ਦਾ ਆਇਆ ਖੜੇ ਉਹੀ ਕਰਨਾ ਨੇ ਬੂਆ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੀ ਕਰਨਾ ਕੱਖ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਪਛਾਣ ਹੀ ਕਹਿਣੀ ਜਿਹੜੇ ਪਛਾਣ ਹੀ ਕਹਿਣੀ ਗੈਰਤ ਹੀ ਕਹਿਣੀ ਆਂਟੀ ਆਂਟੀ ਬੂਆ ਇਹਦਾ ਆਂਟੀ ਹੈ ਮਾਸੀ ਇਹਦਾ ਆਂਟੀ ਹੈ ਮਾਮੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਤਾਂ ਆਈ ਕੁਝ ਹਯਾ ਕਰ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਪਛਾਣ ਤਾਂ ਰੱਖ ਅੰਕਲ ਸਾਰੇ ਅੰਕਲ ਆਏ ਖੜੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਲਾੜੇ ਚੋ ਆਇਆ ਖੜੇ ਉਹੀ ਅੰਕਲ ਤੇ ਸ਼ੋਰ ਕੋਟ ਵਾਲਾ ਅੰਕਲ ਨੇ ਸਮਝਿਆ ਯਾਰ ਸਾਰੇ ਅੰਕਲ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਨਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸਾਰਾ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀ ਕਸਮ ਚਾਹਤੇ ਅੱਲਾ ਸੀ ਫਰਮਾਏ ਕਿ ਤੁਸਾਂ ਘਾਟੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਘਾਟਾ ਕੀ ਹੈ 12 ਵਜ ਗਈ ਪੂਰਾ ਇੱਕ ਘੰਟਾ ਠੀਕ ਹੈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇ ਵੇਲੇ ਕੀ ਬਣਾ ਤੋ ਕਿਉਂ ਪਤਾ ਮੇਰੇ ਵਕਤ ਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਬਾਈ ਖੜਾ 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 ਕਹੀ ਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਕਹੀ ਕੋ ਮੈਂ ਵਕਤ ਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਨਹੀਂ ਕਹੀ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਵਕਤ ਆਇਆ ਖੜੇ ਜਾਂ ਦੇ ਰਹੇ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਇਹ ਦੇਖ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਛੋੜੀ ਵਧਣਾ ਮੇਰੇ ਉਸਤਾਦਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਤੋੜੇ ਇਵੇਂ ਵੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਵੇਂ ਨਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਰੋ ਚਲੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਲੈਣਾ ਗਾਲ ਤਾਂ ਨੀਅਤ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਮੈਂ ਸੁਣ ਲੈਣਾ ਮੈਂ ਉਹ ਸੁਣਾ ਪੂਰੀ ਮਦਦ ਸੁਣਨਾ ਮੈਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਗਾਲ ਕਿਆ ਬੈਠਾ ਕਿਉਂ ਕਿਹਦੇ ਕਿਹਦੇ ਹੁਕਮ ਪੂਰੇ ਕਰਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਬੈਠਿਆ ਸੀ ਬਲਾ ਸੁਣ ਗਾਲ ਕਿੱਥੇ ਦੀ ਪਈ ਹਾਂ ਬਾਬੇ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦੀ ਗਾਲ ਥੀ ਨਹੀਂ ਪਈ ਨਹੀਂ ਗਾਲ ਇਹ ਥੀ ਪਈ ਜੇ ਸਾਕੂ ਘਾਟਾ ਕੀ ਹੈ ਇੰਨਲ ਇਨਸਾਨ ਲਫੀ ਖੁਸਰ ਇੱਕ ਪੀਰ ਗਿਆ ਮੁਰੀਦ ਗਿਆ ਪੀਰ ਕੋਲ ਪੀਰ ਜਾਣਦੇ ਵੇ ਨਾ ਪੀਰਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਵੇ ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਪਤਾ ਪੀਰਾਂ ਦਾ ਹੁਣ ਬੇਪੀਰੀ ਆਏ ਵਧੇ ਕਰ ਨੀ ਵਹੀ ਧਾਗਾ ਨਾ ਖੂ ਰਹੀ ਨਾ ਖਾਡਾ ਨਾ ਪੀ ਰਹੀ ਨਾ ਦਾਡਾ ਨਾ ਤਿੜ ਰਹੀ ਨਾ ਤਾਡਾ ਨਾ ਤੇਰਾ ਨਾ ਸਾਡਾ ਅਖਬਾਰਾਂ ਛੱਪਿਆ ਖੜੇ ਬੰਗਾਲੀ ਬਾਬਾ ਜੋ ਚਾਹੋ ਸੋ ਪੁੱਛੋ ਆਜ ਤੱਕ ਤੇਰਾ ਘਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਜੜਾ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਆਓ ਹਮ ਵੀ ਮੁਲਤਾਨ ਮੈਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਤੇਰੀ ਘਰਦਾਰ ਹੀ ਵਸਦੀ ਪਈ ਹੈ ਪੀਰ ਨੀ ਹੈ ਲੋਟੇ ਨੀ ਲੋਟੇ ਚਮਚੀਰ ਪੀਰ ਇਵੇਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਮਹਿਰ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਕਾਜ਼ਮੀ ਸੰਗਲ ਜਿਵੇਂ ਸਦਰੁਦੀਨ ਰੁਕਨੇ ਆਲਮ ਹੈ ਇਹ ਪੀਰ ਹਨ ਜਮਾਤ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਨਤ ਨਾ ਠੱਗਾ ਪੀਰ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਤਾਲੁਕ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤਮਾਮ ਸੁਨਿਆ ਦੀ ਤਰਫ ਐਲਾਨ ਕਰੇ ਨਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਸਾਡਾ ਇਹਨਾਂ ਪੀਰਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਾਲੁਕ ਸਾਡੇ ਪੀਰੋ ਹਨ ਨਿਗਾਹੇ ਮਰਦ ਮੋਮਿਨ ਸੇ ਬਦਲ ਜਾਤੀ ਹੈ ਤਕਦੀਰੇ ਅਗਰ ਹੋ ਸੋ ਕੇ ਯਕੀਨ ਪੈਦਾ ਤੋ ਕਟ ਜਾਤੀ ਹੈ ਜ਼ੰਜੀਰੇ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਕਿ ਕਹਿਣਾ ਘਾਟਾ ਇਹ ਪੀਰ ਕੋਲ ਮੁਰੀਦ ਗਿਆ ਕਿ ਉਸ ਕਿਬਲਾ ਮੈਂ ਰਾਤ ਖਾਬ ਡਿੱਠਮ ਮੈਂ ਵੇਂਦਾ ਪਿਆ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੋਂ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਮੂੰਹ ਖੋਲ ਤੇ ਭੱਜ ਪਏ ਮੈਂ ਅੱਗੋਂ ਬੰਨਾ ਵਧਾਓ ਸ਼ੇਰ ਪਿੱਛੋਂ ਬੰਨਾ ਵਧੇ ਅੱਗਾ ਮੰਜਾ ਤਾਂ ਇੱਕ ਟੋਇਆ ਪੇ ਥਿਆ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਟੋਏ 'ਚ ਠਾਣਾ ਦੁੱਢ ਮੇਰੇ ਦਰਖਤ ਖੜਾ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਸੋਹਣਾ ਠੰਡੇ ਠੰਡੀ ਹਵਾ ਆਈ ਮੈਂ ਭਾਈ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਲੜੀ ਗੁੱਚੀ ਬੜ ਬੈਠਾ ਸ਼ੇਰ ਹੀ ਖੜੇ ਟੋਇਆ ਹੀ ਪਏ ਮੈਂ ਉੱਤੇ ਬੈਠਾ ਯਕਦਮ ਡਿੱਠਮ ਤਾਂ ਅੱਧਿਆਂ ਕਾਲਿਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਅੱਧਿਆਂ ਚਿੱਟੀਆਂ ਉੱਜਣਾ ਪਿਆ ਪਹਾੜਾਂ ਕੋਲ ਕੱਪੀ ਪਈਆਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦਰਖਤ ਤਲੇ ਠਾ ਸੀ ਅਜਣ ਸੋਚਦਾ ਪਿਆ ਦਰਖਤ ਤਲੇ ਠੱਠੇ ਸ਼ੇਰ ਹੀ ਥਾਂ ਚ ਪਕੜੇ ਹੁਣ ਟੋਏ ਚ ਦੱਬੇ ਦੱਸੋ ਕਿ ਬਲਾਈ ਦੀ ਤਬੀਰ ਆ ਫਿਰ ਮੈਨੇ ਮਰੇ ਜੇ ਹੀਦਾ ਹੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਣਕ ਤਾਂ ਨਾ ਮੁਕਾ ਵੱਧਾ ਹੀ ਮੇਰੇ ਖਾਮ ਖਾਦ ਕਿਉਂ ਖੁਦਾ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਬੋਝ ਬਣਿਆ ਵਧੇ ਆ ਫਰਮਾਨੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਵਧੇ ਤੇਰੇ ਪਿੱਛੋਂ ਤੇਰੀ ਮੌਤ ਹੈ ਤੂੰ ਸਕੂਟਰ ਦੀ ਸਪੀਡ ਤੇ ਉਹ ਸਕੂਟਰ ਦੀ ਸਪੀਡ ਤੇ ਤੂੰ ਕਾਰ ਦੀ ਤੇਰੇ ਪਿੱਛੋਂ ਤੇਰੀ ਮੌਤ ਵਧੀ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਅੱਗੋਂ ਖੱਡਾ ਪਿਆ ਉਹ ਤੇਰੀ ਕਬਰ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਦਰਖਤ ਆਈ ਨਾ ਕਿਤੇ ਖੁਸ਼ ਖੁਸ਼ ਉਹ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਦਰਖਤ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਾਲਿਆਂ ਬਲਾਈ ਹਨ ਨਾ ਅੱਧੇ ਚਿੱਟਿਆਂ ਬਲਾਈ ਤੇ ਕਾਲਿਆ ਕਾਲਿਆਂ ਬਲਾਈ ਰਾਤੀ ਹਨ ਤੇ ਚਿੱਟਿਆਂ ਬਲਾਈ ਡੀ ਹਨ ਇਹ ਹਰ ਲਮਹਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਬਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੇੜੇ ਵਹਿੰਦੀ ਪਈ ਹੈ ਤਾਬੀਰ ਇਹੋ ਤੇ ਕੋਈ ਘਾਟਾ ਹੈ ਗਾਫਿਲ ਤੁਝੇ ਘੜੀਆਲ ਇਹ ਦੇਤਾ ਹੈ ਮਨਾ ਦੀ ਗਰਦੂ ਨੇ ਘੜੀ ਉਮਰ ਕੀ ਇੱਕ ਔਰ ਘਟਾ ਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਕੋਈ ਘਾਟਾ ਕਹਿਣੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਮਾਨ ਹੋਵੇ ਤੇ ਨੇਕ ਅਮਲ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਬਰ ਕਰੇ ਤੇ ਸੱਚ ਆਖੇ ਤਰਜਮਾ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰ ਬੈਠਿਆ ਸੀ ਇਮਾਨ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਨਾ ਇਹ ਚਾਹ ਸੁਣੋ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਈ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਪੂਰੀ ਕਰਾਂ ਤੇ ਵੱਲ ਬਸ ਤਕਰੀਰ ਖਤਮ ਥੀ ਗਈ ਇਮਾਨ ਕੇ ਕੁਆਦਨ
ایمان کے تھوڑے پاس ایماندار کے کوئی رہے ساڑھے پاس ایماندار آدھے جنہا کھیر ہے پانی دبے رلاوے کھیر ہے پانی رلاوے ہوئے ہوئے پیر سائیں اے پہلے چھوڑیاں دی ریڑی لیند آوی مرشد دیکھو جلے اللہ باہاں پکڑی جلے اللہ پکڑی ہے سر نے سمجھا کھیر دا کاروبار کی تے ہن قبلہ فضل ماڈل کوٹھی بنوائی بیٹھے میں کہ کوٹھیاں ڈو وی نے کہ اچھا شجبادی ہے میں کہ کو ایک فضل ماڈل ایک جہنم وچ اوڑی تے ہے نا حضور فرمایا من غشف لیس منا جڑا کھاون پیون دی چیز وچ ملاوٹ کرے تے میرا امتی ہے ہی کہنا گونگلو دوڑیا رام ہے دوڑیا رام سورن سنگے بھالا بس میرا امتی کہنی تمہارے پاس ایماندار ہو سر تارے پاس تھا ایماندار پتہ نہیں کہ ساڑھے پاس ہے وہ کسر ہے جب رات دی پھوٹی چنے ایمیں جو تولے نا ایمیں سیر دی گھر ڈھائی پا تھی وے وا تول تولے نن تولے نا اگال ساری میں انڈیا دی بیٹھا کرے نا یہ تو پاکستان ہے اتنے کوئی پلی تھے سبحان اللہ پاک جے کو لکھو پاک جے کو دیکھو پاک سبحان اللہ ایمی آپا پاک نہیں تھی منا سا کو پاک کرنے مصطفیٰ دی ذات کنڈے دے چڑھ سے نا اوتھ پاک تھی ایمان کیڑی شہد نہ کئیاں کے داڑھی ایمان ہے کئیاں کے ڈیٹ مرتا بسترا موڑے دے ہوئے والی ایمان ہے نہیں سمجھا گال کو کہیں کہ چالی جن گھرم نکتے ہوئے رہو والی ایمان ہے کہ کہیں ادھر آؤ اللہ رسول کی باتیں سنو والی ماں نے کہیں آنکھ انگوٹھے نہ چومو والی ماں نے کہیں کو جا کے میں علامہ اقبال کو پوچھے میں کہ یار ہیں تو داڑھی مون پر ادن عاشق ہیں داسا ایمان کیڑی جائے ادھر گیلانی صاحبہ روح ایمان مغز قرآن جانے دین روح ایمان مغز قرآن جانے دین دی جان ایمان دی روح قرآن دا نچوڑ کیا ہے ادھے ہست حب رحمت للعالمین حضور تی محبت دا نائی ایمان تقریر میری ختم تھی گی ملاد شریف بیان کیتا حضور زمانے کو کہنا ہے اے حضور دا زمانہ ہے اے ملاد دا زمانہ ہے آپ دیسی ہوں تو سمائے تو دیکھو تو میں تو گال سنا ہوں میں سنا یہی میرے خیال جناب تے پاسے پتہ کہنے جا پروگرام تے کتنی سنا بیٹھا جو ایک جا مولوی تقریر بیٹھا کرے تے ذکر بیٹھا کرے پاک محمد دا چمے نا اور چم کچھ نہیں تھی دا مولوی اشرف علی تھانوی نوادر البوادر اپنی کلم نال لکھے ادھے نبی کا نام آئے تو چومنے سے ثواب تو نہیں ہوتا علاج ہو جاتا ہے سدھا لی سکھانا ایم ہوئے ثواب تو نہیں ہوتا علاج ہو جاتا ہے میں کیا کہ علاج یہ ہے کہ جو ہر وقت نام محمد چومے اندھا نہیں ہوگا وہ میں کہا کہ آپ اصل وال جٹ بندے ہیں ثواب ہی سمجھ دیں علاج ہی دوہے سمجھ دیں چمنے اپنے پوتریاں کو آکھ چلو ثواب نہ سمجھیں علاج سمجھ دیں چم ہی رکھیں چم کہا چم محمد لال درودی پڑھا کر آکے کر صلی اللہ علیہ وسلم حضور فرمائے سب تو بڑا بخیل ہوئے میرا نام ہے تو درود نہ پڑھے گھنٹہ ٹھیک ہے پورا بجل دیں جا جاتے ہیں اسا کو تو کنا کہیں ساڑ کی طرح آفتوں سے نبی پاک کی تاریخ بیٹھا کرے عالم تے وچ میاں محمد بھائی دا شیر چا پڑے میاں صاحب دا شیر بیٹھے بیٹھے پڑے چاہ کے چنگی مندی یارا کلو سیواری ہو جاندی یار یارا دے گلے نہیں کر دے اصل فرید جنا دی صاحب دے پڑھے میاں صاحب تخلص کرے محمد سرکار دن آئی وچ مائی بیٹی 65 سال دی بڑھڑی ڈیفرنس نہ کر سکی فرق نہ کر سکی بھی ڈو محمد دی گال تھی پئی ہے یہ محمد دی مدینہ علی دی تعریف چ کرے وال شیر چ پڑھے میاں محمد بھائی صاحب دا بیٹھے بیٹھے پڑھے دشمن مرے تے خوشی نہ کریے اوے سجنا وی مر جانا دیگر تے دن کی آئی محمد اوڑ کنو ڈب جانا تقریر ختم تھئی دم مئی ویندی پئی اگو والا ساکھ اوبا حالو دیئے
ڈیڑھ گھنٹہ سا تقریر کرے سو نماز دل ٹائم تھیا کھڑا ہو سی ملا سا سا کو جلدی ہے ہاں تقریر تا گھنٹہ بھائی تھی رہے بھائی مولوی کرے سی بیٹھا نات کھا پڑھ سی کھڑا جلے نماز دا ٹائم تھی ساڑے اوپ کے مروے سا کو جلدی ہے لارے پھگنے یہ تو سرخی کمائی سے زال دی اگر پاورڈر کم آگی نو اللہ رب بندہ ایک بھجے ملا اگر مولوی صاحبہ اے جڑا مولوی محمد دی تریف بیٹھا کرنا مٹھڑی آکھیا محمد کتے راندے اونہی نہ پہ پوچھا کیڑے محمد دی پوچھا اونہا کہا مائی جیل ہم راندے جیل ہم مٹھڑی آکھیا جیل ہم بھلا پاکستان ہے جنی انہا کیا دیکھ لے گا ایڈا سونا جیل ہم راندے میں بھدی کتران کو آکھا دے پہ کے زیواری گھنگی نو ساوری زمینی کرائے دو جیل ہم میں نہیں آئے وہ کہا کیوں آکھے محمد دے دی محمد دے دی پترا کرایہ دیتا جہل عملت تھی کھاڑی شریف گئی اگر سہیں تکی آلات بیٹھے میاں سے اگر مرید بیٹھے سارے ون پوچھے سہیں میں بچہ محمد کیڑا ہے انہاں کے سامنے بیٹھے نیڑے ون بیٹھی ان گال سننے بڑی ہونا پیہ دی پترا اے مسیتیں چ محفل ناتاں دے اے تقریریں چ کول خانیاں تے جمعہ تے اے مولوی نات خان جڑے محمد دی تعریف کرن تو اے آپ کی دین اللہ چوین پیچھا وان پن خلیفہ کول پوچھو تے پوت 302 دا پرچہ تک کہنا تھی سی میں دا ملتان ہوں یا محمد دیکھن نا کہ اے او لیلے کٹے والا پیر نہیں اے روزی میں کریں دے ہن آوے سی ہو سی چپ کر دے بیٹی سرکار جلے اپنے جلال تو بہرن فرمانے اممہ ہون پوچھوں گا کسی بہتی کی ہے بس آپ فرمانے ہون کو جلی تو پوچھا کہ میں پوچھے کہ میں فلناتاں تھے عید ملاداں تھے شب براتاں تھے جمعہ تھے کلخانی دے مولوی جڑے محمد دی تعریف کرنن وہ تو ہیں آپ ہونوں کو جواب بھی تھے کہ میں واٹو چی تھوڑی جائی حاجی صاحب دی گال پوری کہ میں ہاتھ کی تنے دوں ہیں آپ دے فرمانے اما اے محمد ٹھگ محمد کیا عجز ولی اما اے محمد ٹھگ محمد اے محمد چورے جس دا دنیا کلمہ پڑھ دی او محمد ہوئے اللہ اکبر آپ آدھان میں کوئی تو ضرور سنا جس دا دنیا کلمہ پڑھ دی او محمد ہو رے او کیڑا محمد ہے آدھان سے ملا دا کسی ٹھیک کہنی اتی دیر آوے سے ملا دے ڈانس سے دے ملا دے شراب چل دی ہے کیا تھے ملا دے سارا دا بال بال ملا جتا دے اچھے رتبے پان والا آ گیا اچھے رتبے تقریر دا آخری شیر وعدہ تو انا میرا پڑھو سینے دا زور نہ تھے جنہ نبی اچھا سمجھ دیا کہ اچھے رتبے پان سب نو سینے لان والا سب نو سینے لان جنہ نبی سے کوئی میں آکے اے حلویاں دی لڑائی ہے یہ عزت دا مطلب ہے اے حضور دی عزت دا مسئلہ ہے اسا کنجرانی نچن دے اسا دے ملا دے جو اچھے رتبے پان دل نالا اچھے رتبے پان والا سب نو سینے لان والا سب نو سینے لان اے اسا سارے بن جاندے تو سخت بل سانو بخشان والا سانو بخشان والا سب نو سینے اے بتاں دی اجڑی دھرتی سی عرب دی دھرتی نو رنگ لان دھرتی نوہ رنگ لان یاد رکھو شور کوٹ والو نوجوانوں نے ملت کئی دا
ایک جمعت لگو ہائی خدا ہی خدا راسی خدا ہائی قرآن ہی قرآن راسی قرآن تھے بھی محمد ہیں بھی محمد ہوں گے بھی محمد یار زندہ صحبت باقی میں وعدہ کر بیٹھا ممبر تے پیچھے وال حکم نامہ آگے ٹیپ ریکارڈ تے ہے کہ نہ ہے کیسٹ لائی جا بھائی لائی جا جڑا کچھ میں خدمت کر سکیں کافی ہے کلام وال یاد کی تو اتنا گال نہیں تھی سن میرے نال بال ہوں ہمیشہ طالب علم ایک آیت کلام مجید دی پڑھ دے دل کھولتے خدمت چکرے سو ٹرتے آئے سید تک خادم سمجھتے اندھے بعد درود و سلام ختم دعا لنگر جو ہو سی وہ عدری صاحب جانے تو ساں عمران صاحب دی خدمت دی گزارش ہے میں کوئی اجازت تھی ویسی بال دے پڑھنے دے بعد میں چلا ویسا